वितर का इस्तिलाही माना ये एक ऐसी नमाज है जो नमाज इशा और तुलुए फजर के दरमियान अदा की जाती। इसका वक्त कब से कब तक है? इशा के बाद से तुलुए फजर तक। इशा का वक्त तो आधी रात तक है ना, लेकिन वितर बाद में भी पढ़े जा सकते हैं। इसका यह नाम इसलिए रखा गया क्योंकि इसको ताक तरीके से अदा किया जाता है, यानी 1 रकत या 3 रकत या इससे भी ज्यादा। अल्लाह ताला की सिफत वित्र है। व इन्नल्लाह वित्रुन युहिब्बुल वित्रा, बेशक अल्लाह वित्र है और वित्र को पसंद करता है, यानी एक है। यहाँ वित्र एक के मानों में इस्तेमाल हो रहा है। वित्र की नमाज सुन्नत मुअक्कदा है, मोमिन को इसकी हिफाजत करनी चाहिए। जो किसी दिन वित्र पढ़े और किसी दिन उसे छोड़ दे, यानी कभी वंस इन अ व्हाइल अगर छूट भी जाए तो उसका मुआवजा नहीं। जैसे सुन्नत मुअक्कदा कभी इंसान से छूट जाए उसका मुआवजा नहीं। सुन्नत मुअक्कदा का मतलब ही है कि उसकी बहुत ताकीद की गई है। वित्र की नमाज सुन्नत मुअक्कदा है, इसका छोड़ने वाला गुनाहगार नहीं होता, लेकिन इसका छोड़ना नापसंदीदा है। लाकिन युकरहु तर्कुहा, मकरूह है इसका छोड़ना। वित्र फर्ज नहीं, ठीक है ना, वित्र फर्ज नहीं। वित्र सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हजरत अली कहते हैं वित्र तुम्हारी फर्ज नमाज की तरह लाजमी नहीं है, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे सुन्नत करार दिया और फरमाया कि बेशक अल्लाह वित्र है और वित्र को पसंद करता है। ऐ अहले कुरान तुम वित्र पढ़ा करो, ताकीद की गई। तो वित्र की अहमियत और फजीलत हर मुसलमान पर हक है। अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वित्र पढ़ना हर मुसलमान पर हक है। वित्र पढ़ना हर मुसलमान पर हक है। वित्र एक जायद नमाज है, एक्स्ट्रा है। अब्दुल्ला बिन अमर रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक अल्लाह ने मेरी उम्मत पर अंगूर वगैरह की शराब और जुआ और मकई की शराब और तबले और बाजे को हराम करार दिया है और मेरे लिए नमाज वित्र का इजाफा कर दिया है। यानी आपकी उम्मत के लिए ये नमाज एक्स्ट्रा रखी गई है। आपके लिए है तो फिर आपकी उम्मत के लिए भी। वित्र पढ़ने की तरगीब हुई रिवायत हजरत अली की कि अहले कुरान वित्र पढ़ा करो, बेशक अल्लाह वित्र है और वित्र को पसंद करता है। सुर्ख ऊंटों से बेहतर नमाज। खारिजा बिन हुजाफा अदबी से रिवायत है, वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ लाए और फरमाया बेशक अल्लाह ने एक मजीद नमाज के साथ तुम्हारी मदद फरमा दी है, अलबत्ता वो तुम्हारे लिए सुर्ख ऊंटों से बेहतर है और वो वित्र है। ये रात की आखिरी नमाज है। जैसे दिन की नमाज मगरिब के साथ वित्र की जाती है, ऐसे ही रात की नमाज वित्र नमाज के साथ वित्र की जाती है। अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगों अपनी रात की आखिरी नमाज वित्र को बनाओ, ठीक है। इब्न उमर से मरवी है, कहते हैं कि जो शख्स रात को नफल नमाज पढ़े तो वो अपनी आखिरी नमाज वित्र को बनाए, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका हुक्म देते थे। अल मगरिबु वित्रुन नहारी फअउतिरु सलातल लैल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मगरिब की नमाज दिन का वित्र है, तो रात की नमाज को भी वित्र बनाओ। इसी तरह रात के नवाफिल है तो दिन के भी नवाफिल है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वित्र पढ़ने की वसीयत करना। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है, वो कहते हैं कि मुझे मेरे दिली दोस्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 चीजों की वसीयत की है कि मौत से पहले उनको न छोड़ूं। हर महीने में 3 दिन रोजे रखना, चाश्त की नमाज पढ़ना और वित्र पढ़ कर सोना। चाश्त की नमाज पढ़ना और वित्र पढ़ कर सोना। घर वालों को वित्र के लिए जगाना। आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है, कहती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद की नमाज पढ़ते रहते जबकि मैं आपके बिस्तर पर लेटी सोई रहती। जब आप वित्र पढ़ने का इरादा करते तो मुझे बेदार कर देते, तो मैं भी वित्र पढ़ लेती। वित्र छोड़ने की मजम्मत। इमाम अहमद कहते हैं जो शख्स वित्र छोड़ दे वो बुरा इंसान है, उसकी गवाही कबूल नहीं की जानी चाहिए। वित्र का वक्त इशा के बाद से तुलुए फजर तक। इशा के बाद से तुलुए फजर तक तमाम फुकहा का इस बात पर इत्तेफाक है कि वित्र का वक्त नमाज इशा के बाद से लेकर तुलुए फजर तक है, और इस पर भी इत्तेफाक है कि इसका सबसे अफजल वक्त सहरी का वक्त है, फजर से पहले सहरी के वक्त। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेशक अल्लाह ने तुम्हें मजीद एक नमाज अता की है जो कि वित्र है, इसे इशा और नमाज फजर के दरमियानी वक्फे में पढ़ लिया करो, ठीक है। अव्वल रात, दरमियान रात या आखिर रात में पढ़ना। मसरूक से मरवी है, कहते हैं कि मैंने आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से दरियाफ्त किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस वक्त वित्र पढ़ा करते थे। उन्होंने कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सभी औकात में वित्र पढ़े, रात के शुरू में, उसके दरमियान में और उसके आखिर में भी, लेकिन आखिरी जिंदगी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वित्र सहरी के वक्त होने लगे थे। इसी से फिर सहरी का वक्त जो है वो ज्यादा अफजल है, फजर से पहले। अबू सईद से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम सुबह करने से पहले पहले वित्र पढ़ लिया करो,
ابن عمر سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب فجر طلوع ہو جائے تو تہجد اور وتر کا سارا وقت ختم ہو جاتا ہے، اور لہٰذا فجر کے طلوع ہونے سے پہلے وتر پڑھ لیا کرو، یہ اس کا اصل وقت ہے، یعنی فجر طلوع ہونے سے پہلے۔ فجر طلوع ہونے کے بعد کیا شروع ہو جاتا ہے؟ فجر، وتر کا افضل وقت۔ جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرما رہے تھے تم میں سے جسے یہ خدشہ ہو کہ وہ رات کے آخر میں نہیں اٹھ سکے گا تو وہ وتر پڑھ لے پھر سو جائے، اور جسے رات کو اٹھ جانے کا یقین ہو وہ رات کے آخر میں وتر پڑھے، کیونکہ رات کے آخری حصے میں قرات کے وقت حاضری دی جاتی ہے اور یہ افضل ہے۔ ابو قتادہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر رضی اللہ عنہ سے پوچھا تم وتر کس وقت پڑھتے ہو؟ انہوں نے کہا میں وتر رات کے اول حصے میں پڑھتا ہوں۔ اور عمر رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ تم وتر کس وقت پڑھتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ میں رات کے آخری حصے میں پڑھتا ہوں۔ ٹھیک ہے، ابو بکر کب پڑھتے تھے؟ اول حصے میں، اور عمر آخری حصے میں۔ آپ نے ابو بکر کے متعلق فرمایا اس نے احتیاط کو اختیار کیا ہے کہ کہیں قضا نہ ہو جائے، پڑھ کے سو۔ اور عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں فرمایا اس نے عزم اور قوت کو اختیار کیا، عزیمت کی راہ، انہوں نے رخصت کی، انہوں نے عزیمت کی۔ جسے رات سوئے رہنے کا خدشہ ہو وہ سونے سے پہلے وتر پڑھ لے۔ یہ سب سوال آپ لوگ کرتے رہتے ہیں کہ وتر کب پڑھیں، اگر نیند آ گئی تو پھر کیا ہوگا، تو پھر پہلے پڑھ لیں۔ ہر شخص کو اپنا زیادہ پتا ہوتا ہے نا۔ ابو درداء بیان کرتے ہیں میرے خلیل نے مجھے 3 باتوں کی وصیت فرمائی تھی، میں انہیں کسی صورت نہیں چھوڑتا۔ مجھے وصیت فرمائی کہ ہر مہینے 3 دن کے روزے رکھوں، وتر پڑھ کر سویا کروں، اور دہا کے نفل پڑھوں سفر اور حضر میں۔ آج ہی مجھے کسی نے میسج کیا کہ میں حرم میں بیٹھی ہوں، کیا یہاں سنت پڑھے؟ کیا کہیں گے آپ؟ جی ہاں، کیونکہ وہاں تو گئی عبادت کے لیے، اور وہاں یعنی کہ سفر اور وہ نہیں کنسیڈر کریں گے، بلکہ والرکع السجود، کثرت سے رکوع اور سجدے وہاں کریں۔ طہر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود، تو وہ سجود صرف فرض نماز تھوڑی امام کے پیچھے، ان سے تو جتنی نماز آپ پڑھ سکتے، کیونکہ وہاں ایک نماز پڑھنے کا کتنا زیادہ اجر ہے۔ تو جس کو فکر ہوا کہ اٹھ نہیں پاؤں گا وہ پڑھ کے سوئے۔ وتر پڑھ کر سونے والا عقل مند ہے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ وہ عشاء کی نماز مسجد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں پڑھا کرتے تھے، پھر ایک ہی وتر پڑھا کرتے تھے، اس سے زیادہ وتر کی رکعت ادا نہیں کرتے تھے۔ تو ان سے کہا جاتا ابو اسحاق آپ نماز وتر کی ایک ہی رکعت پڑھتے ہیں، زیادہ نہیں پڑھتے، کیا وجہ ہے؟ وہ کہتے جی ہاں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا عقل مند وہ ہے جو سونے سے پہلے وتر ادا کر لیتا ہے۔ وتر کا آخری وقت، ابن عباس کہتے ہیں وتر کا آخری وقت فجر کے طلوع ہونے سے پہلے رات کا آخری وقت ہے، اور فجر کی اذان کے شروع ہوتے ہی ختم ہو جاتا ہے۔ جب مؤذن اپنی اذان میں صبح کے وقت کو خوب تلاش کر رہا ہوتا ہے اس وقت وتر کا وقت ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن جب اذان دینے والا اذان کہہ دے اور ایک مسلمان اپنی آخری رکعت میں ہو تو وہ اسے مکمل کرے گا، یعنی آپ نے 3 وتر شروع کر دیے، اتنے میں ادھر آپ نے اللہ اکبر کی، ادھر کیا ہوا، اذان شروع ہو گئی، اب آپ کیا کریں گے، وتر پورے کریں گے۔ تو کہتے ہیں کہ جب مسلمان اپنی آخری رکعت میں ہو تو اسے مکمل کرے گا، کیونکہ صرف اذان سننے سے طلوع فجر کا یقین نہیں کیا جا سکتا، اور اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے کہ اس وقت نماز پوری کر لی جائے، کیونکہ اس زمانے میں 2 اذانیں ہوتی تھی نا، ایک پہلی اور ایک دوسری، تو دوسری جو اذان ہوتی ہے وہ فجر کی ہوتی ہے۔ اب بھی آپ دیکھیں مکہ میں 1 گھنٹہ پہلے وہ نفل کے لیے اٹھاتے ہیں۔ وتر کی رکعات جہاں تک کم سے کم وتر کا تعلق ہے تو وہ 1 رکعت ہے، اور جہاں تک اس کی زیادہ سے زیادہ تعداد کا تعلق ہے تو وہ 11 رکعت ہیں، میکسیمم 11 ہیں۔ ایک قول یہ ہے کہ اس کی تعداد 13 رکعت بھی، لیکن زیادہ مناسب یہ ہے کہ اس کی تعداد 11 رکعت ہو۔ اگر کبھی 13 بھی پڑھ لی جائے تو کوئی حرج نہیں، ہم تو 3 سے اوپر نہیں جاتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا 7 سے کم اور 13 سے زیادہ وتر نہ بنانا۔ عبداللہ بن ابی قیس کہتے ہیں کہ میں نے عائشہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنی رکعتوں پر وتر بناتے تھے؟ انہوں نے فرمایا 4 اور 3 پر یعنی 7، 6 اور 3 پر یعنی 9، 8 اور 3 پر یعنی 11، 10 اور 3 پر یعنی 13، لیکن 13 رکعتوں سے زیادہ اور 7 سے کم پر وتر نہیں بناتے تھے، اور فجر سے پہلے کی 2 رکعتیں نہیں چھوڑتے تھے، یعنی 4 کس طرح 2 کر کے پڑھی، اور پھر 3 ایٹ اے اسٹریچ، 6 اور 3، 8 اور 3 نہیں، وہ ایک وتر بناتے تھے نا، اس پر ایک آخری کے ایک ہوتا ہے نا وتر، جی 10، 2، 2، 2، 2، 2 اور پھر ایک آخری، اور فجر سے پہلے کی 2 رکعتیں نہیں چھوڑتے تھے۔ ٹھیک ہے، جو جتنی تعداد میں چاہے وتر پڑھ لے۔ اب وہ ایوب انصاری سے مروی، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وتر پڑھنا ہر مسلمان پر حق ہے،
بس جو 5 وتر پڑھنا چاہے تو 5 پڑھ لے، جو 3 پڑھنا چاہے تو 3 پڑھ لے، جو 1 پڑھنا چاہے وہ 1 پڑھ لے۔ میجورٹی 3 ہی پڑھتی ہے، لیکن کبھی سفر ہوتا ہے، کبھی بیماری ہوتی ہے تو کوئی حرج نہیں، یعنی رخصت تو موجود ہے نا۔ 1 وتر پڑھنے کی دلیل، ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا جبکہ اس وقت آپ خطبہ دے رہے تھے، تو اس نے کہا رات کی نماز کس طرح ادا کی جائے، رات کی نماز کس طرح ادا کی جائے؟ آپ نے فرمایا 2 رکعت، پھر جب تمہیں صبح کا اندیشہ ہو تو 1 رکعت وتر پڑھ لو، وہ تمہاری پڑھی ہوئی سابقہ نماز کو طاق عدد میں تبدیل کر دے گی۔